السلام علیکم ناظرین، رپورٹنگ تصد میں آپ کو خوش آمدید. ناظرین، اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس وقت سیاسی مقدمات کی بھرمار ہے، اور جو سیاسی مقدمات ہیں ان میں جو ججز کے ریمارکس ہیں وہ نہ صرف پاکستان بلکہ بین الاقوامی جو میڈیا ہے وہاں پر بھی رپورٹ ہوتے ہیں، لیکن جو مقدمات کی صورتحال ہے وہ اگر اس کو ہم دیکھیں تو وہ کوئی قابل ذکر بات نہیں ہے، اور جو بیک لاگ ہے، جو پینڈنگ کیسز ہے، وہ یوں لگتا ہے کہ جیسے کبھی ختم نہیں ہوں گے. جو ڈسپوزل ہے وہ کافی سلو ہے، یعنی کہ جو مقدمات ہیں ان کو جو سن کر فیصلہ دیا جاتا ہے وہ پروسیس جو ہے وہ کافی سلو ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں، کیا وجہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ اس سے تقریباً آدھے پونے گھنٹے کی مسافت پر جو لاہور ہائی کورٹ کا راولپنڈی بینچ ہے اس سے اس کا مقابلہ جو ہے وہ کیوں نہیں کر پا رہی ڈسپوزل میں، مقدمات کی سنوائی میں؟ آپ کو آج اس حوالے سے کچھ تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. ہاں، لیکن ابھی تک اگر آپ نے چینل رپورٹنگ اصل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کیجیے. ناظرین، اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے یہ ویسے تو جو سابق ملٹری ڈکٹیٹر تھے ریٹائرڈ جنرل پرویز مشرف، انہوں نے جو 3 نومبر 2007 کو جو آرڈر جاری کیا تھا، جو فرمان جاری کیا تھا ایمرجنسی کا، اس میں ایک جو چیز تھی وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا قیام بھی تھا، اور یہی وجہ تھی جب جو یہ 31 جولائی 2009 کو اس وقت کے جو چیف جسٹس تھے افتخار محمد چودھری، ان کی سربراہی میں جو بینچ بنا تھا، انہوں نے پی سی او کو جو ہے وہ کالعدم قرار دیا، تو وہ اقدامات جو جنرل پرویز مشرف نے اٹھائے تھے ان کو بھی کالعدم قرار دے دیا، اور ساتھ میں ہائی کورٹ جو اسلام آباد ہائی کورٹ یہ بھی جو ہے یہ ختم کر دی گئی. اس وقت جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن تھی، جس کے صدر تھے سجاد افضل چیمہ اور سیکرٹری تھے راجہ انعام امین منہاس، انہوں نے یہاں کے جو وکلا تھے ان کو انٹیکٹ رکھا، اور ان کے ساتھ جو ہے وہ مختلف جو حکومتی زعما تھے ان کے ساتھ ملاقات کرتے رہے، اور جو 18ویں ترمیم اس وقت اس پہ جو ہے وہ ڈسکشن چل رہی تھی، تو اس کو ریوائیو کرنے کا ایک جو ہے وہ انہوں نے جو کچھ سٹیپس لیے، کچھ کوششیں کرتے رہے. اس دوران یہ تھا کہ جو اسلام آباد تھا، یہ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ جو ہے یہ اس کی ٹیریٹوریل جورسڈکشن میں پہلے بھی تھا. اسلام آباد ہائی کورٹ جب بن گئی تھی تو یہاں پر انڈیپینڈنٹ جو ہے جورسڈکشن جو ہے وہ آ گئی، لیکن جب وہ ختم ہوئی تو پھر یہ دوبارہ لاہور ہائی کورٹ راولپنڈی بینچ کی جو ہے وہ جورسڈکشن میں چلا گیا. تو اس میں اب یہ ہوا کہ جب دوبارہ 18ویں ترمیم کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ بنی، جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایکٹ ہے 2010 کے تحت، تو یہاں پر جو ہے وہ ججز کی تعداد شروع میں 7 تھی، پھر بعد میں بڑھا کر 10 کر دی گئی، اور یہاں پر جو ہے وہ مقدمات چونکہ پراپرٹی سے ریلیٹڈ تھے، جاب سے ریلیٹڈ تھے، لوگوں کے سروس میٹرز تھے، تو وہ زیادہ تر یہاں پر چلتے تھے. اور اس میں جو یہاں پہ چونکہ فیڈرل گورنمنٹ سے متعلق بھی جو ہے وہ تھے، منسٹری سے متعلق الیکشن کمیشن جو ہے وہ یہاں پر اس کی جورسڈکشن بنتا تھا، تو سیاسی مقدمات جو ہے وہ بھی یہاں پر فائل ہونا شروع ہو گئے. اور پھر ابھی اگر دیکھیں تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو زیر التوا جو مقدمات ہیں وہ تقریباً 16,500 ہیں، 16,400 کچھ ہیں. اور اگر ہم یہ موازنہ کریں کہ یہ گزشتہ جو ہے 7 ماہ کے دوران کتنے مقدمات جو ہیں وہ یہاں پر ڈیسائیڈ ہوئے ہیں، تو اس میں ہمیں پتا چلتا ہے کہ تقریباً 8,000 کے قریب جو ہے وہ کیسز ڈیسائیڈ ہوئے ہیں اور 7,800 جو ہے وہ فائل ہوئے ہیں. اور اس میں اگر ہم دیکھیں تو تقریباً جو ڈسپوزل ہے اور جو پینڈنسی ہے اس میں سے جو پرانے کیسز ہے کو 200 کیسز کا جو ہے وہ ڈفرنس بنتا ہے، جو کہ اتنا زیادہ جو ہے وہ بڑا نہیں ہے. اب اس میں جو ہے سب سے بڑی وجہ جو ہے وہ کیا ہے کہ سلو ڈسپوزل کا، ایک تو یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ جو مقدمات ہیں وہ سیاسی جو ہے مقدمات، ان کو زیادہ وقت ملتا ہے، جو باقی کیسز ہیں ان کو اتنا وقت نہیں ملتا. اور پھر اس میں جو ہے جو ابھی بڑی بات یہ ہوئی کہ جو
چھ ججز تھے، انہوں نے جب سپریم کورٹ کو خط لکھا اور اس میں انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس جو ہے وہ مداخلت کرتے ہیں، تو چیف جسٹس بھی جو ہے وہ ایک ادارہ ہوتا ہے، وہ آفس ہوتا ہے، آفس تھوڑا کمزور ہو گیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ ججز جو ہے انہوں نے جوڈیشل برانچ کو جو ہے براہ راست یہ ڈائریکشن دینی شروع کر دی، کسی نے کہا کہ میرے پاس 10 کیس لگائے، کسی نے کہا میرے پاس 5 کیس لگائیں، کسی نے کہا میرے پاس 7 کیس لگائیں، کسی نے کہا 15 سے زیادہ میں نہیں سن سکتا دن میں. تو اب جو جوڈیشل برانچ تھی وہ کبھی جو ہے وہ سارا دن اسی نے ججز جو ہے ان کے پاس جو ہے وہ فرمائشیں آتی تھیں کہ ہمارے پاس اس سے زیادہ کیسز نہیں لگانے چاہیے. اور اس میں پھر جسٹس بابر ستار جو ہے انہوں نے تو باقاعدہ جو ہے وہ ایک آرڈر جو ہے وہ بھی جاری کیا، انہوں نے کہا جی کہ یہ برڈن کرتے ہیں عدالتوں کو جوڈیشل برانچ والے، تو یہ اس سے جو ہے وہ ہم فیصلہ سازی جو ہے وہ ہماری متاثر ہوتی ہے. اور انہوں نے یہ کہا کہ میں کوئی تادیبی کاروائی کروں گا، کوئی پینل جو ہے وہ ایکشن لوں گا اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو افسران ہیں جس میں جوڈیشل رجسٹرار تھے اور ڈپٹی رجسٹرار جوڈیشل تھے، ان کے خلاف ان کو بلکہ اپنی عدالت میں بلایا اور عدالت میں ان کو کہا کہ میں آپ جو ہے اس طرح سے اگر کریں گے، اور اس میں ان کا جو موقف وہ یہ تھا کہ اس پہ لٹیگنٹس جو ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں، ان کے کیسز جو ہیں ان کی پراپر جو ہے وہ ہیئرنگ نہیں ہو سکتی اگر زیادہ کیسز لگے، اور انہوں نے کہا کہ میں آپ لوگوں کو جیل بھجوا دوں گا. اب ایک تو یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پاس کیسز زیادہ لگے تو آپ کے پاس یہ آپشن ہے کہ آپ لیفٹ اوور کر دیں، لیکن اس میں زیادہ وہ متاثر ہوتے ہیں جو لوگ وہ دور دراز سے آئے ہوتے ہیں، سارا دن وہ انتظار میں بیٹھتے ہیں کہ ہمارے کیس کی سنوائی ہوگی، لیکن عین وقت پر پتہ لگتا ہے کہ جج صاحب جو ہے انہوں نے کیس لیفٹ اوور کر دیا. لیفٹ اوور جو ہے وہ بھی یہاں پر بہت سی عدالتوں میں جو ہے وہ ہو رہے ہیں. اور ایک اور بڑی ریزن یہ ہے کہ ججز جو ہے وہ ٹائم پر جو ہے اپنے وہ نہیں بیٹھتے. اس حوالے سے ایک ہمارے دوست ہیں ریاض حنیف رائی، انہوں نے جسٹس سرباب طاہر جو ہے ان کے خلاف ایک ریفرنس فائل کیا اور اس میں کہا جی کہ وہ وقت پر نہیں آئے تھے اور اس کے بعد آئے تھے کافی، یہ انہوں نے ان رائٹنگ بھی کہا. اب ہم اگر میں اس دوران جو ہے وہ راول پنڈی بینچ ہے لاہور ہائی کورٹ کا، وہاں پر بھی گیا، وہاں پر میں نے دیکھا کہ جو ججز ہیں ان کے پاس 50-50 کیسز لگے ہوئے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان کے پاس 15-20 اتنے کیسز لگتے ہیں، اور وہاں پر 50-50 کیسز لگے ہوئے ہیں اور وہ سارے کیس سن کے اٹھتے ہیں، اور ان کی جو ڈسپوزل ہے وہ ہے تقریباً کسی کا 300 ہے، کسی کا 400 ہے ایک مہینے میں. اسلام آباد ہائی کورٹ کے اگر ہم دیکھیں تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس ہیں اگر پیچھے 1-2-3 ماہ کی اگر ہم گریجولی دیکھیں تو چیف جسٹس جو ہیں ان کے پر منتھ جو ہے وہ تقریباً 400-450 کیسز ہوتے ہیں. پھر اس کے بعد جو ہے وہ جسٹس محسن اختر کیانی آتے ہیں، ان کا بھی تقریباً 100-250 کیسز ہوتے ہیں. پھر جو ہے جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب، ان کے بھی تقریباً اتنے کیسز جو ہیں وہ بھی جو ہے وہ سنوائی ہوتی ہے. اور پھر جو ہے جسٹس طارق محمود جہانگیری جو ہیں ان کے کیسز جو ہے وہ کم ہوتے ہیں. ہمیں پتہ چلا تھا کہ انہوں نے بھی جو ہے وہ یہ ڈائریکشن دی تھی کہ میرے پاس مقدمات جو ہے وہ کم لگایا کریں، تو ہم نے کوئی پوچھ گچھ کی تو پتہ لگا کہ کسی سے پوچھا تو انہوں نے کہا جی جج صاحب کا یہ کہنا ہے کہ میں وہ اتنے ہی کیسز جو ہے وہ میرے پاس لگایا کریں کہ میں ان کو سنوں اور اس دن فیصلہ کر دوں، یا ایک آدھ ہیئرنگ میں فیصلہ کر دوں، زیادہ کیسز لگیں گے تو میں پھر یہ نہیں کر سکوں گا تاکہ ڈسپوزل جو ہے وہ زیادہ ہو. پھر جو جسٹس بابر ستار ہیں ان کی جو پینڈنسی ہے یا ان کا ڈسپوزل ہے وہ بھی ٹھیک ہی ہے، وہ تقریباً 100-150-200 کیسز ان کے ہوتے ہیں. اور اسی طرح جو ہے باقی جو ججز ہیں جس میں سردار اعجاز اسحاق خان ہیں ان کا جو پینڈنسی ہے جو وہ تھوڑی زیادہ ہے، ان کے جو ڈسپوزل ہے وہ تھوڑا کچھ کم ہے، اس کی شاید وجہ یہ ہے کہ وہ پراپر جو ہے وہ ٹائم دیتے ہیں اور سنتے ہیں، اور اس میں ایک کیس میں وہ زیادہ وقت لگا دیتے ہیں. تو اسی طرح جو ہے وہ باقی ججز کا بھی ہے. تو لاہور ہائی کورٹ میں میں نے جب جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے جا کے وہاں پر بھی دیکھا، وہاں پر سماعتیں جو ہیں وہ کافی سنی، تو وہاں پر جو ہے وہ بھی جو ہے ججز کے پاس بہت زیادہ کیسز لگتے ہیں. اب ریزن یہ ہے کہ وہاں پہ میں نے جب پوچھا تو پتہ لگا کہ وہاں پر جو چیف جسٹس ہیں انہوں نے ایک پالیسی بنائی ہوئی ہے کہ ہر جج جو ہے اس کے جو ہے عدالت میں وہ روز 40-50 کیسز جو ہے وہ لازمی لگ گئے. اب ایک پالیسی بنی ہوئی ہے اور اس پالیسی کے تحت جو ہے وہ اب وہ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ نہیں یہ ہم نہیں سنیں گے، تو وہ سنتے ہیں اور سن کے اٹھتے ہیں. یہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کوئی پالیسی نہیں بنی، کہتے ہیں کہ کوئی ججز کا میں ہے نا کہ 8 ججز ہیں
لاہور ہائی کورٹ پنڈی بینچ میں تو چار ججز ہیں، تو ان چار ججز جو جتنے کیسز مہینے میں ڈیسائیڈ کرتے ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 8 ججز سے زیادہ ہوتے ہیں تعداد میں. تو اسلام آباد ہائی کورٹ کا جو ایکٹ ہے کہتے ہیں کہ جی اس میں بھی جو ہے وہ ججز کی تعداد میں اضافے کی ضرورت ہے. بہرحال ابھی دیکھتے ہیں کہ کہتے ہیں کوئی نئی لیجسلیشن آ رہی ہے تو روٹیشن وغیرہ بھی ہوگی، شاید یہاں پر جو ہے وہ کوئی ایسے ججز بھی آئیں جن کا ڈسپوزل زیادہ ہو. لیکن یہ ابھی چیزیں صرف جو ہے وہ قیاس آرائیاں چل رہی ہیں، افواہیں چل رہی ہیں. کوئی ٹھوس اس حوالے سے کوئی چیز سامنے آئے گی تو آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اب تک کے لیے اتنی حماد سے رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.